स्वामी लिहाजा तरा पर जो मिसरा दिया गया था परचम की हवा में है अलमदार की खुशबू, उस पर कुछ शेर हाजिर किए जा रहे हैं। खसूसी तवज्जो सामने कराम जहाँ जा भी सुन रहे हैं और हजरात से तवज्जो के तालिब हैं हम लोग। या हुसैन सैयद इमाम हुसैन, ठहरी रही दुनिया की नजर कै वो बला पर, ठहरी रही दुनिया की नजर कर वो बला पर, पहली जो जमाने में आजादार की खुशबू मतला हाजिर हजरात जहां जहां मोमिन ने खास तवज्जो के तालियों बीमार में है शाह के इनकार की खुशबू, सरदार की खुशबू बीमार में है शाह के इनकार की खुशबू, बीमार में है शाह
ہے شاہ کے انکار کی خوشبو، بیمار میں ہے شاہ کے انکار کی خوشبو، بیمار میں ہے شاہ کے انکار کی خوشبو، مولانا فرمایا تھا خاص توجہ، ماتم پہ لگے جس گھڑے بدعت کے فتاوے، مصر ثانی والا فرما حضرات، آنے لگی قاتل کے طرف دار کی خوشبو، انکار کی خوشبو، بیمار میں ہے شاہ کے انکار کی خوشبو، کس نے یہ مسلمانوں میں پھیلائی ہے نفرت، جہاں جاؤں اپنے کس نے یہ مسلمانوں میں پھیلائی ہے نفرت، مصر ثانی والا فرما حضرات، اسلام نے بانٹی صدا پیار کی خوشبو، بیمار میں ہے شاہ، یہ شعر حضرات جہاں جہاں انہیں خاص توجہ کے تالے، زائد بھائی خاص توجہ کا شعر سن رہے ہیں جہاں جہاں، باطل جو کرے گا کبھی بیعت کا تقاضا، سنے شعر ہے جہاں جہاں انہوں نے، باطل جو کرے گا کبھی بیعت کا تقاضا، دوسرا مصرع حضرات، کافی پر توجہ ہو رہا جہاں جہاں مومنین ہیں، جن لوگوں کو ہے ماتم شابیر سے نفرت، جن لوگوں کو ہے ماتم شابیر سے نفرت، مہ
نگار کی خوشبو. یہ بھی شعر حضرات تک ہے جو اسلام کے گلشن پہ جوانے اب تک ہے جو اسلام کے گلشن پہ جوانے میسج ملا فرما تھا پیغام خاص توجہ بھائی کبھی بھائی کا مخالف نہ رہے خاص توجہ بھائی کبھی بھائی کا مخالف نہ رہے گا تزمین رضا فرمائے حضرات خاص توجہ جہاں جہاں مومنین ہیں عقیدت بھرا شعر پیش کر رہا ہوں زائد بھائی خاص توجہ میں تازی شبیر کا لایا جو مقام میں
شکرہ نوازش جزاک اللہ بیمار میں ہے شاہ کے تازی شبیر کا لایا جو مقام ہے تازی شبیر کا لایا جو مقام ہے میں تازی شبیر کا لایا جو مقام ہے شیر حضرات خاص ہو جہاں جہاں مومنین ہیں زائد کافی متوجہ خاص ہو لگتا ہے حسین آ گئے اس بز میں عزام ہے آخری شعر حضرات اربعین کے موقع پر کتنا بڑا مجمع کربلا میں تھا ٹھہری رہی دنیا کی نظر کر بلا پر بلا پر
وقت حاضر ہے سامنے ازا مال نبی کے لکھے اشعار جو شمی مال نبی کے لکھے اشعار تم نے جو شمی ایک نوحے کا حکم ہوا ہے جو تین ہاتھ کے ماتم پر ہوتا ہے. ملاحظہ فرمائیں, آپ حضرت کی خدمت میں نوحہ حاضر کر رہا ہوں. یا حسین, مہمان بلا پلایا اے کوفی و شبیر سے کیوں منہ کو پھرایا. مہمان بلایا, اس نوحے کا حکم ہوا ہے سامنے ازا, تامل حکم میں نوحہ حاضر ہے. مہمان بلایا پانی نہ پلایا اے کوفی و شبیر سے کیوں منہ کو پھرایا. مہمان بلایا, اللہ فرماتا ہے تامل حکم میں کلام حاضر ہے. مہمان بلایا پانی نہ پلایا اے کوفی و شبیر سے کیوں منہ کو پھرایا. جہاں جہاں مومنین ہیں تامل حکم میں نواز ہے, خاص توجہ. مہمان بلایا پانی نہ پلایا اے کوفی و شبیر سے کیوں منہ کو پھرایا. مہمان بلایا پانی نہ پلایا اے کوفی و شبیر سے کیوں منہ
خط بھیج کے تم نے تو بلایا ہے وطن سے، خط بھیج کے تم نے تو بلایا ہے وطن سے، میں آپ سے سرحد میں تمہاری نہیں آیا مہمان۔ توجہ حضرات، جہاں تک آواز پہنچ رہے خاص توجہ کے طالب ہوں، آقا حسین کی زبان حاضر ہے۔ مہمان کو کس الفت سے ہے سب کھانا کھلاتے، مہمان کو کس الفت سے ہے سب کھانا کھلاتے، ہم کو تو یہاں پانی میسر نہیں آیا۔ متوجہ رہے حضرات، جہاں جام ہو گئے خاص توجہ کے طالب، تامل حکم میں نوازر ہے۔ میں زندہ رہوں یہ تمہیں منظور نہیں ہے، میں زندہ رہوں یہ تمہیں منظور نہیں ہے، ہے میرے لیے زہر میں خنجر کو بجھایا، سے کوئی دوست نہیں آل نبی کا، تم میں سے کوئی دوست نہیں آل نبی کا، جسے یا خون کا پیاسا نظر آیا۔ یہ شعر حضرات خاص وقت جہاں جب انہیں ایک مشک کے بھرنے سے نہ کم ہوئے گا دریا، ایک مشک کے بھرنے سے نہ کم ہوئے گا دریا، ایک مشک کے بھرنے سے نہ کم ہوئے گا دریا، بچوں کا میرے پیاس دم ہونٹوں پہ آیا، مہمان بلایا پچھتاؤ گے نا حق جو ہمیں قتل کرو گے، جو ہمیں قتل کرو گے،
पछताओगे ना हक जो हमें कत्ल करोगे, पछताओगे ना हक जो हमें कत्ल करोगे, अच्छा नहीं गर कब्र में जहरा को रुलाया, अम्बेडकर नगर लोक राज्यपाल पेश कर रही थी। गुजारिश है अंजुमन अब्बासिया सुरौली जजाकल्ला मौला सलामत रखे आसान। शहजादे कौन है जजा दें, जजाकल्लाह जजाकल्लाह। जजाकल्लाह।